المجيب قرآن مجید میں صرف ایک جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا ہے، ایک جگہ پہ سورۃ ہود آیت نمبر 61 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللَّهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ هُوَ أَنشَأَكُمْ مِنَ الْأَرْضِ وَاسْتَعْمَرَكُمْ فِيهَا فَاسْتَغْفِرُوهُ ثُمَّ تُوبُوا إِلَيْهِ إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُجِيبٌ، إِنَّ رَبِّي قَرِيبٌ مُجِيبٌ، بے شک میرا رب قریب ہے مجیب ہے. مجیب کا ترجمہ دعا کو قبول کرنے والا، اور دوسرے لفظوں میں پکارنے والے کی پکار کو سننے والا، یہ مجیب کا ترجمہ ہے. مجیب کے معنی، مجیب کون ہے؟ نمبر ایک، مجیب وہ ہے جو پکارنے والوں کی پکار کو سنتا ہے اور ان کی پکار کو قبول فرماتا ہے. یہ پہلا معنی تھا کہ جو پکارنے والے کی پکار کو سنتا ہے، اسے قبول کرتا ہے اور سب کی ضرورت پوری کرتا ہے. نمبر دو، المجیب وہ ہے جس نے ہمیں اس سے مانگنے کی اجازت دی. اگر اجازت نہ دیتا تو ہم مانگ نہ سکتے. کوئی ضرورت کرتا؟ جس نے ہمیں مانگنے کی اجازت دی نا، وہ مجیب ہے. نمبر تین، المجیب وہ ہے جو ہمارے دل میں یہ ڈال دیتا ہے کہ اسے پکارا جائے. اگر دل میں نہ ڈالتا اللہ تعالیٰ، سیدنا عمر بن الخطاب رضی اللہ عنہ بڑی پیاری بات فرماتے ہیں، فرماتے ہیں میں دعا کی قبولیت کی فکر نہیں کرتا بلکہ دعا کرنے کی توفیق کی فکر کرتا ہوں. اگر میری زبان سے دعا جاری ہو گئی تو جان لو کہ قبولیت کے ساتھ ہے. بات قبولیت کی ہے، بات قبولیت نہیں ہے، بات ہے توفیق کی. اور بات سر سے یہ بھی ثابت ہے، کہتے ہیں مجھے اس بات کی فکر نہیں کہ میری دعا قبول ہوگی یا نہیں، بلکہ مجھے اس بات کی فکر ہے کہ مجھ سے دعا نہ چھین لی جائے. آپ کیا سمجھتے ہیں، سب کو توفیق ہوتی ہے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی؟ دنیا میں لاکھوں کروڑوں لوگ ہیں جو اللہ تعالیٰ کو نہیں پکارتے. صرف کافر کو بات نہیں کر رہا، مسلمانوں کے جو کلمہ پڑھنے والے ہیں، یہ جو غوث کو پکارتے ہیں، یا علی کو پکارتے ہیں، حسین کو پکارتے ہیں، اولیاء کو پکارتے ہیں، یہ کون ہے؟ یہ کوئی یہودی نصرانی نہیں ہے میرے بھائی، یہ ہندو نہیں ہے، کلمہ پڑھنے والے مسلمان ہیں. اور پکارتے کسی ہیں؟ توفیق نہیں دی اللہ تعالیٰ. دیکھیں صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو فکر ہے، مجھے دعا کی قبولیت کی فکر نہیں ہے، مجھے فکر یہ ہے کہ دعا کی توفیق اللہ تعالیٰ دے. اور سلف صالح کو فکر تھی کہ دعا قبول ہو یا نہ ہو، اس کی فکر نہیں ہوتی ہمیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں اگر دنیا میں قبول نہیں ہوگی تو اس کا فائدہ آخرت میں ضرور ملے گا. تو فکر مومن کو نہیں ہوتی دعا قبول ہوئی ہے نہیں ہوئی، لیکن فکر یہ ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ ہم سے یہ بڑی نعمت نہ چھین لے. جس کے دل سے دعا کی پکار کی نعمت چھین لی جائے، وہ شخص ہلاک، نہ اس کی دنیا نہ اس کی آخرت. اللہ تعالیٰ مجیب ہے. چوتھا معنی، وہ جو مانگنے والے کو مانگنے کی توفیق دیتا ہے. پانچویں نمبر پہ، المجیب وہ ہے جو مانگنے والوں کو مانگنے کا طریقہ بھی سکھاتا ہے. مجیب وہ ہے جس نے مانگنے کا کوئی خاص وقت مقرر نہیں کیا. خاص وقت ہے کہ صبح کو مانگو تو شام کو نہیں سنوں گا میں، شام کو مانگا تو صبح نہیں سنوں گا میں، صبح نہیں مانوں گا میں. کوئی خاص وقت نہیں، دن ہے، رات ہے، صبح ہے، شام ہے، ہر وقت میں، بس کوئی پکارنے والا ہو. یہ الگ بات ہے کہ قبولیت کے بعض اوقات خاص ہوتے ہیں، زیادہ قبولیت کے اوقات ہوتے ہیں، جیسے کہ اذان اور اقامت کے بیچ میں، جیسے کہ رات کا آخری پہر سجدے میں، یہ جو خاص اوقات ہیں. ساتویں نمبر پہ، المجیب وہ ہے جس نے اس سے مانگنے کی کوئی خاص جگہ مقرر نہیں کی ہے. کوئی خاص جگہ ہے؟ کوئی انگلینڈ میں ہے وہ پکار رہا ہے، کوئی مکہ میں پکار رہا ہے، کوئی بریلی میں پکار رہا ہے، کوئی آسٹریلیا میں پکار رہا ہے، کوئی کراچی میں پکار رہا ہے، وہ سب بھی سن رہا ہے. سبحان اللہ. آٹھویں نمبر پہ، المجیب وہ ہے
جو اس سے مانگنے والے سے خاص زبان سے مانگنا شرط نہیں رکھی. ناوے نمبر پہ المجیب وہ ہے جو اپنے بندوں میں سے عاجز اور انکساری کے ساتھ مانگنے والوں کو پسند فرماتا ہے. مانگنے والے بہت ہیں لیکن سب برابر ہیں کہ کوئی مانگتے ہیں عاجزی کے ساتھ انکساری کے ساتھ. اب کبھی ویسے آپس کی بات ہے, ہم نے کب آخری مرتبہ اللہ تعالیٰ سے مانگا انکساری عاجزی کے ساتھ؟ آپ کو پتہ ہے جب انسان عاجزی کے ساتھ پکارتا ہے تو زبان سے الفاظ تو نکلتے ہیں لیکن انسان دل سے بول رہا ہوتا ہے, دل سے مانگ رہا ہوتا ہے. کبھی کر کے دیکھیں آپ, اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے کہ اس کا یہ بندہ اس کے سامنے جھک جائے, عاجز اور انکساری کے ساتھ اسے پکارے. دسویں نمبر پہ المجیب وہ ہے جو اپنے بندوں کو اپنے قریب تر کر دیتا ہے.